حافظ صاحب دی دستار بندی ہو رہی ہے جی حافظ محمد اولیاء صاحب ماشاءاللہ ارحائی دو خان صاحب اور چودری فروغ بڑائی صاحب اور دیگر دو سے رد انام تو میں نہیں باقی نثار بھائی اور محمود خان صاحب اپنی مسجد دے خطیب و امام آج دے نہیں کافی وقت ہو گیا الحمدللہ کسی انہوں نے پیچھے آمین کہتے ہیں انہوں نے بڑا مقام ہے اور اے الحمدللہ قرآن پاک نو سماعت فرما رہے سن آپ اس صاحب نے مصلی سنایا ہے انہوں نے پیچھے قرآن پاک نو سماعت فرما رہے سن سن رہے نے کہ اگر اگے پیچھے کہتا ہے تو پھر انہوں دس دے دے لیں کہ بھول بھی جاتا ہے تی سپارے اپنے سینے جی محفوظ کی دے رہے اللہ تعالیٰ حافظ صاحب نو سانو صاحب نو عمل دے توفیق عطا فرمائے محمد حافظ محمد حسن صاحب ماشاءاللہ جی حافظ محمد حسن صاحب دی دستار بندی فرمائی جا رہی ہے حاجی داؤد خان صاحب پورا ٹیلی پہلوان اور چودھری فاروق صاحب اور نثار بھائی اور الحمدللہ سنا خان رسول جناب محمود خان صاحب ماشاءاللہ جی چھوٹا جا قضاء نے سماعت کر رہا کہ عرش اعظم پہ رسول عظیم ملتا ہے عرش اعظم پہ رسول عظیم ملتا ہے ڈالی ڈالی پہ علی اور ولی ملتا ہے سبز پتوں پہ حسن اور کلی پر زہرا سرخ پھولوں میں حسین ابن علی ملتا ہے ماشاءاللہ جی دستار بندی فرمائی جا رہی ہے محمود خان صاحب جی ماشاءاللہ جی دستار بندی فرمائی جا رہی ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ ارحائی داؤد خان صاحب اپنے برادر مکرم محمود خان صاحب نے تحفہ پیش کر رہے ہیں دستار بندی ہو رہی ہے ماشاءاللہ ماجد صاحب ماشاءاللہ جی ماجد صاحب ماجد پہلوان ماشاءاللہ جی اے مقصود خان صاحب دے میرے حال برادر صاحب زادے نے اللہ انہوں اپنے ماں باپ دے پیچھے ہاتھ اٹھا کے دعا کرنے تو صحیح لگا فرمائے جدو کوئی بچہ نماز پڑھے گا نا ربنا فیلی والے والے لئیا تے اللہ تعالیٰ وہ دی بھی بخشی فرما دے گا اندھے ماں باپ دے بھی بخشی فرما دے گا ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ مقصود خان صاحب اور چنے خاندان نے جا چکے اللہ سب دی بخشی شما فرمائے لالا جی زمان خان صاحب اور دیگر جگہ دے نامہ تو میں نہیں بخشی اللہ سب دی بخشی فرمائے آج دی مقبول رات جڑی کڑیاں عظیم برکتاں والیاں کڑیاں اللہ خود صدقے اللہ سب دی بخشی شما فرمائے ماشاءاللہ جی تمام دوست